صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ. صلوا على المختار أحمد إنه. السلام عليكم بھائی. وعليكم السلام ورحمة الله. بھائی یہ کدھر ہیں آپ؟ جی ابھی پانی پی رہے ہیں بھائی. اور بھائی وہ کھڑے ہو کے پانی وہ الٹا اس سے پھر غلط ہے بھائی. یہ کھڑے ہو کر الٹا اس سے ہے. یہ تو غلط طریقہ ہے بھائی. آپ کھڑے ہو کے پانی نہیں پی سکتے. آپ مسلمان ہو ماشاء اللہ. بھائی اس میں غلط کیا ہے؟ ہمیں تو پیاس مینا کیسے بھی جانا. آپ کی پیاس مینا کو بجھ جائے گی. لیکن جو ہمارا طریقہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں طریقہ بتا بھی رہے ہیں کہ اس طرح میں پانی پینا چاہیے بیٹھ کر اور تین سانسوں میں اور سیدھا سے پینا چاہیے. کھڑے ہو کے آپ پانی پیو گے آپ کو نقصان بھی ہوگا اور آپ بیٹھ کے پیو گے تو آپ کو اس کو فائدے ہی ملیں گے. ٹھیک ہے بھائی ان شاء اللہ میں اس کا عمل کروں گا. صلوا علی المختار احمد انہ